الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين، إمام المرسلين محمد وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن الله تعالى يقول في كتابه: أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزولا بما كانوا يعملون، وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. وقال الله تعالى في موضع آخر: أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني تفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حاضرين الجمعة، تمام دينين ہمیں اور آپ کو لازمی طور پر چاہیے کہ ہم اللہ تعالی کی حمد و ثنا، اس کی بڑائی، اس کی بزرگی اور اس کی پاکی ہمیشہ صبح و شام بیان کرتے رہیں، اور ان ذکر الٰہی سے اپنی زبان تر رکھیں. اسی طرح سے اللہ تعالی کی تحمید و تکبیر، تسبیح و تحلیل، تقدیس و تمجید کے بعد ہمیں خصوصیت کے ساتھ اپنے نبی، اپنے رسول، خاتم النبیین، رحمت للعالمین، احمد مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ و سلام کے مسنون سیرے سبا سے ادا کرنے کا اہتمام کرنا چاہیے. اور یہ دونوں باتیں بڑی اہم، اللہ کی تعریف اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر
درود و سلام عظمت جو آپ جانیں کہ اللہ تعالیٰ سے ہمیں دعا کرنی ہے, آپ کو دعا کرنی ہے, تو دعا کے آداب میں سے ایک انتہائی اہم ترین ادب یہ ہے کہ انسان جس قدر اس کو توفیق ہو کتاب و سنت سے ماخوذ الفاظ و کلمات اللہ تعالیٰ کی تعریف اور بڑائی و بزرگی کی ادا کرے کہ اللہ تو نے کائنات کو پیدا کیا, تو رب العالمین ہے, تو ہمارا خالق ہے, رازق ہے, مالک ہے, اس طرح سے تو ہی تنہا معبود ہے, اور اس کے بعد اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر صلوات و سلام پڑھنا چاہیے, اللہم صلی علی محمد وعلى محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى ابراہیم انک حمید مجید یا درود ابراہیمی, اور بنیادی طور پر یہ کہ اس میں یہ بات پر آئی ہوتی ہے اللہ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر صلوات و سلام نازل فرما, اور اس کے بعد اپنی جو بھی حالتیں ہیں جس میں دنیا کی بھی بھلائی اور آخرت کی بھلائی اور تمام حاجات تمام مرادیں اللہ تعالیٰ سے مانگے, تو ایسی صورت میں اس بندے کی دعا اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے. آیت کے رتبے میں سورہ الف لام میم تنزیل السجدہ کی ایک آیت کریمہ کا ترجمہ سنانا چاہتا ہوں, اور جس میں غور و فکر کرنے والے کے لیے, سوچنے سمجھنے والے کے لیے دھیان سے کلام الہی کا معنی و مطلب سننے جاننے والے کے لیے اگر تو نصیحت کا بہت سارا سامان, اس بات کو ہم تکرار کے ساتھ بیان کرتے ہیں اور بیان کرنا چاہیے کہ ہر انسان جس کو اللہ تعالیٰ نے عقل و تمیز دی ہے کہ کسی بھی وجہ سے وہ ہوش و حواس سے بیگانہ نہیں ہے, بلکہ اس میں جاننے سمجھنے پوچھنے خیر و شر میں تمیز کرنے نفع و ضرر میں فرق جاننے کا ملکہ ہو, اسی کو عاقل کہا جاتا ہے. تو عاقل انسان کو یہ جاننا چاہیے بندے کو کہ ہم اس دنیا میں پیدا کیے گئے, ہمارے جیسے ہمارے بہت سارے انسان پیدا ہوئے ماضی میں پیدا ہو رہے ہیں, پیدا ہوں گے, اور یہ سلسلہ جب تک اللہ تعالیٰ کی مشیت کو بھی جاری رہے گا. ہمارے آبا و اجداد کل کے پیدا ہوئے دنیا میں اجر مسمہ مقررہ وقت ان کا پورا ہوا, اور وہ موت کے منہ میں جا چکے اور قبروں میں اپنے مدفون کیے جا چکے. یہی سوال سب سے اہم ترین سوال ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں ہم کو وجود بخشا ہے, ہمیں پیدا کیا ہے, اس پیدائش کا مقصد کیا ہے, اس کی حقیقی غرض کیا ہے, اور یہی وہ بات جو میں نے کہا کہ دوہرا کر کے
بار بار ذکر کی جاتی ہو, ذکر کر لیا کیا جانا چاہیے, اور اس سوال کا جواب کی پیدا ہم کیوں کیے گئے. سورہ زاریات کی آیت کریمہ کا یہ ٹکڑا اس کا صحیح جواب ہے. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے انسانوں کو اور اسی طرح سے جناتوں کو پیدا ہی کیا ہے اس لیے تاکہ میری تنہا عبادت کریں. اور اس طرح سے اس آیت کریمہ کا جو معنی ہوا وہ یہ ہوا کہ ہم انسانوں کی تخلیق کی حقیقی غرض یہ ہے کہ جب تک ہم اللہ تعالی نے زندگی دے رکھی ہے اس کی عبادت کرتے ہیں, تنہا اسی کی عبادت کریں کہ اس میں کسی غیر اللہ کو شریک نہ کیا جائے. یہی وظیفہ زندگی ہے, یہی مقصد تخلیق کی ابتدا ہے. اور یہ بات یاد رہے کہ اس دنیا میں اللہ تعالی نے انسانوں کو جو اس کی حکمت بالغا ہے کہ اختیار دیا ہے کہ وہ عبادت کرے اللہ کی, یہ بھی اس کے اختیار میں ہے, اور یہ بھی اختیار ہے کہ وہ چاہے تو اللہ تعالیٰ کی عبادت نہ کرے, چاہے تو وہ خیر اور خیر کے راستوں کو اپنائے, چاہے تو وہ شر اور شر کی راہوں پہ چلتا جائے. اور یہ اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہم انسانوں کی زندگی اور موت کا سلسلہ قائم کیا ہے, اور اس طرح سے دنیا کے اندر جو ہمیں ایک مقررہ گھڑی مول بات یہ ہے کہ ایک مقررہ گھڑی سب کو عطا کی ہے کہ جس میں ہم دنیاوی زندگی گزارتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام میں کہا ہے, اس کا حاصل یہ ہے کہ آزمانا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ کہ کون عمل کے اعتبار سے حسین ہے, اچھا عمل والا کون ہے. الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا, خلاصہ یہ ہے کہ ہمیں اور آپ کو یہ جاننا چاہیے کہ یہ دنیا کی زندگی ہمارے لیے آزمائش کی جگہ ہے. اللہ آزمانا چاہتا ہے کہ یہ میرا بندہ, میری بندگی اور اس بندگی کی جو راہیں ہیں, اس کے جو طریق ہیں, اس کے جو مشروع طریقے ہیں, اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنا چاہتا ہے, یا یہ کہ وہ عبادت اور عبادت کے صحیح راستے کو چھوڑ کر کے اور طرف نکل جاتا ہے. اور اسی لیے بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ یہ دنیا آزمائش کا یہ دار الابتلاء ہے, آزمائش کا گھر ہے, کہ مقصد یہی خلاصے کے طور پر کہ جو اللہ تعالیٰ کی طرح بندگی کرتا ہوا اور اسی طرح سے نیک اعمال بجا لاتا ہوا اپنی زندگی گزارتا ہے, وہ کامیاب ہوگا, وہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا مستحق ہوگا, وہ اللہ تعالیٰ کی تیار جنت کا مستحق ہوگا, کہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت اور اپنے فضل سے اس کو جنت میں داخل کرے گا. اور جو اس کے برعکس معاملہ اپنے تعلق سے رکھے گا کہ کفر کی راہ پہ چلے, شرک کی راہ پر چلے, گناہوں کی راہ پہ چلے, تو یہ اللہ تعالی کا وعدہ برحق ہے کہ ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالی نے جہنم تیار کر رکھی ہے.
وہ عذابوں سے پر ہے, اور ایسے ہی لوگوں کو اللہ تعالی جہنم میں داخل کرے گا. اور یہی سے میں اس آیت کریمہ کے ترجمہ کی طرف آ رہا ہوں کہ میرے دینی بھائیوں, کتاب و سنت کا اگر آپ مطالعہ کریں, قرآن کریم اور اس کے تراجم پڑھیں, تو ایک عام قاری یعنی عام پڑھنے والے کو بھی جگہ جگہ اللہ تعالیٰ کے کلام میں یہ بات ملے گی کہ ایمان اور عمل صالح کرنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ کے یہاں جنت ہے جس کے نیچے نہریں جاری. اس طرح کی آیتیں ایک نہیں تو ساتھ ساتھ اس طرح کی آیتیں بھی پائے گا کہ جن لوگوں نے کفر کیا, جن لوگوں نے اعمال سیئہ والی زندگی گزاری, ان کے لیے جہنم ہے جس سے وہ ہمیشہ رہیں گے. اس طرح کی آیتیں آپ کو میں بتاؤں, عام لوگ پڑھے ہم پڑھیں تو اس میں بھی اس طرح کی بہت ساری آیتیں ہیں کہ جس میں ان دونوں باتوں کا ذکر ہے. اور یہی سے یہ بات نکلتی ہے کہ اس دنیا میں زندگی پانے والے ہم اور آپ جیسے انسانوں کو غور سے دیکھیں تو دو قسمیں بنتی ہیں, ایک صاحب ایمان مومن لوگ, اور ایک ہے کافر. اور اللہ تعالیٰ نے اس بات کو سورہ دہر کی اس آیت میں کریمہ نے کہا کہ انا خلقنا الانسان من نطفتنا بشار نبتلی فجعلناه سميعا بصيرا انا هديناه السبيل اما شاكر واما كفور. سورہ کہا پڑھو, اللہ تعالی نے کہا کہ جس کا جو خلاصہ ہے کہ ہم نے انسانوں کو پیدا کیا, تمہیں میں سے جو چاہے وہ ایمان کے راستے پر چلے اور جو چاہے کفر کرے, ومن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. جو تم میں سے چاہے ایمان لے آئے اور تم میں سے جو چاہے کفر کرے. اب سوال یہ ہے کہ کیا دونوں ایمان والے اور کفر والے یہ برابر ہو سکتے ہیں؟ درجے کے اعتبار سے, مقام کے اعتبار سے, اپنے انجام کے اعتبار سے, جزا و سزا پانے کے اعتبار سے, کیا دونوں ہی مومن لوگ اور کافر یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں, ہرگز نہیں, ہرگز نہیں. اس حقیقت کو تو اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں اور بھی دیگر متضاد اشیاء کا ذکر کرتے ہوئے قرآن پاک میں بیان کیا ہے کہ زندہ اور مردہ یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے, روشنی اور تاریکی یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے, ٹھنڈک اور گرمی یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے, سایہ اور خوب یہ دونوں اقسام نہیں ہو سکتے. اور اس طرح سے یہ حقیقت سے ہم نشین کروانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی بات آئے تو یہ بھی کہا کہ ایسے ہی ایمان و عمل صالح والے اور برے عمل والے یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے. اور مختصر یہ کہ مومن اور کافر یہ دونوں ایک سب نہیں ہو سکتے. اسی حقیقت کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی سورہ الف لام میم تنزیل السجدہ کی اس آیت کریمہ میں ذکر کیا ہے, جو میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں. اور یہ حقیقت اگر ذہن نشین ہو جائے اور پھر دونوں کا انجام
ہے وہ ہم جان لیں، مان لیں، یقین کر لیں، قبول کر لیں، تو اس کا اثر یہ ہوگا کہ پوری زندگی اس طور پر گزرے اور گزارنے کی کوشش وہ ہماری طرف سے کہ ہم ایمان اور والے سارے والے گروپ میں رہیں، فسق اور کفر، نافرمانی، اللہ تعالیٰ کی معصیت کرنے والے گروپ میں نہ آنے پائیں۔ میں تجمہ کر رہا ہوں میرے عزیزوں، میرے دینی بھائیوں، میرے محترم بزرگوں، اس آیت کریمہ کا، اور یہ وہ آیت کریمہ ہے کہ جو جمعہ کے دن میں یہ سورہ نساء میں نزول سجدہ فجر کی نماز میں پڑھی جاتی ہے، پڑھائی جاتی ہے، اور پڑھنی چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا پڑھنا جمعہ کے فجر میں ثابت ہے۔ اسی آیت کو میں نے آج سنا، اسلام اللہ تعالیٰ نے کہا، دو آیتیں میں نے پڑھی، اَفَمَنْ كَانَ مُؤْمِنًا كَمَنْ كَانَ فَاسِقًا، کیا وہ شخص جو ایمان لانے والا ہے، کمن کان فاسقا، اس شخص کی طرح سے ہو سکتا ہے کہ جو فاسق ہے؟ اللہ تعالی نے آیت کریمہ ہی کی اختتام پہ جواب بھی دے دیا اسی سوال کا جو اس کے کلام میں خود موجود ہے، یا فمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا، کیا وہ جو ایمان لانے والا ہے اس کی طرح سے ہو سکتا ہے کہ جو فسق کو دور کرنے والا ہے؟ اللہ نے کہا آخر میں ہے اس طور کہ دونوں قسم کے لوگ برابر ہو ہی نہیں سکتے۔ ہے اس طور ایک ایمان والا جو اللہ تعالیٰ پر اور دیگر ارکان ایمان پر پختہ ایمان رکھتا ہے، اور اس کا اثر اس کی زندگی پہ حقیقی یہ ہوتا ہے کہ وہ نیک اعمال کرتا ہے، اور ایسے ہی لوگوں کو یہ قسم مومن کہا جاتا ہے۔ وہ اور وہ لوگ جو فاسق ہیں، یہ قرآن پاک کا لفظ ہے، فاسق کہتے ہیں اس انسان کو اللہ تعالیٰ کی فرمانبرداری نہ کرے، اللہ تعالیٰ نے جو احکام ہیں قرآن کیے ہیں اس پر نہ کرے، تو اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں کو حرام کیا ہے اس کو نہ مانے، تو ایسے شخص کو فاسق کہا جاتا ہے۔ کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے سوال کے انداز میں پہلے اپنے کلام میں یہ بات کہی، اور پھر جواب خود آیت میں موجود کہ لا یستوون، برابر نہیں ہو سکتے۔ آگے طلبا کا ذکر کر رہا ہوں کہ اب دیکھو دونوں کے انجام کی بات اسی آیت کریمہ میں دوسری بات ہے کہ جنہوں نے نیک عمل کیا ہم جنت المأوى، ان کے لیے ٹھکانے والی جنت ہے، ٹھکانے والی جنتیں ہیں، نزلا بما کانوا یعملون، ان کے عمل کی میزبانی کے طور پر کہ انہوں نے دنیا میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کی ہے، اللہ تعالیٰ میری عبادت کی ہے، اور اس طرح سے میری حق ادا کیا، ایمان کے راستے پر رہے، نیکی کیا، تو ان کے اسی اعمال کے میزبانی کے طور پر جنتیں انہیں ملے گی۔ وَأَمَّا الَّذِينَ فَسَقُوا فَمَأْوَاهُمُ النَّارُ، اور رہے وہ لوگ کہ جنہوں نے فسق کیا، یعنی اللہ تعالیٰ کی معصیت کی، اس کا حکم نہیں مانا، اور یوں اس کی عبادت نہیں کی، نہ عبادت کا حق ادا کیا، نہ نیکی کے راہ پہ چلے، وَأَمَّا الَّذِينَ فَسَقُوا فَمَأْوَاهُمُ النَّارُ، ایسے لوگوں کا مأوى ٹھکانا نار ہوگا، جہنم کی آگ۔ جب جب اس نار سے نکلنے کی کوشش کریں گے، اسی میں پھر کلما ارادوا ان یخرجوا منها اعیدوا فیها، اس نار سے، اس آگ سے باہر نکلنے
कि जब तक वो कोई भी अपनी तरफ से इरादे वाली बात करेंगे कि चाहे कितनी निकल जाए वो रीबू किया उसी में फिर दोबारा वापस डाल दिए जाएंगे और उसे कहा जाएगा कि नार का अजाब चुको दूर को नार नदी कुंड में उस नार का उस आग का अजाब चुको तकजीब करते हैं। इस आयत के करीमा के तर्जमे से खुतबे जुमा में जो वैसे अपने लिए और अपने तमाम दीनी भाइयों के लिए मैं पेश करना चाहता हूँ वो यही है कि हम अपनी दुनिया की जिंदगी में अपनी साथ का मुहासबा कर लें कि हम ईमान वाले साले के रास्ते पे हैं कि जिनका अंजाम जन्नत या फिस्क व फुजूर की राहों पे दौड़ रहे हैं भाग रहे हैं वक्त के दिन का ठिकाना नार है। ये तय करना तो आपका और हमारा काम है। अगर आप लोग हैरत बाकी है और क्यों पैगाम ये है कि ईमानदार सारे लोग अल्लाह सबको तौफीक दे वो आपको जमाना اللهم صل على محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد